अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान के अपने अकाउंट से अभी अभी ये ट्वीट हुआ है, यानी इमरान खान के अप्रूवल से ये ट्वीट हुआ है। उनकी मर्ज़ी के बगैर ये नहीं होता, अप्रूव करवाई जाती है। इस ट्वीट में लिखा गया है कि जिसने सीसीटीवी फुटेज चुराई उसी ने 9 मई भी करवाई है। इमरान खान ने कल सहाफ़ियों से बात करते हुए ये भी कहा, और अब ये ऑफिशियल अकाउंट से ट्वीट करवाया गया है। बाकी बातों पे आते हैं, और बड़ी इंपॉर्टेंट आपको बताने लगा हूं कि मंसूबा साजों ने शिकस्त तस्लीम कर ली है और अपने टाउट के जरिए शिकस्त तस्लीम की है, और एक पैगाम भिजवाया है, वो भी आपको बताता हूं। लेकिन ये बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इमरान खान अब बाकी सारे केसेस से बहुत जल्द बरी होने वाले हैं। अगर अलकादर ट्रस्ट केस में भी सज़ा देते हैं तो महीने डेढ़ में इमरान खान की सज़ा मुअत्तल हो जाएगी और वो बाहर हो जाएंगे। तो एक के बाद एक 9 मई के केसेस जिनका वाहिद सहारा है इमरान खान को जेल में रखने का। तो इमरान खान ने वाजे कर दिया है क्योंकि अगले दिनों में बड़ी शद्दोमत से, बड़े ज़ोरों शोर से एक बयानिया बनाया जाएगा 9 मई के हवाले से। तो ये याद रख लें, जिसने कोर कमांडर हाउस की सीसीटीवी फुटेज चोरी की, जिसने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जहां बायोमेट्रिक होता है वहां की सीसीटीवी फुटेज चोरी की, जिसने जीएचक्यू की सीसीटीवी फुटेज चोरी की, और बाकी तमाम जगहों पे जहां पे इल्जामात हैं, जिसने वो सीसीटीवी फुटेज चोरी की है, 9 मई करवाने के पीछे वही लोग हैं। ये आपने ज़हन में रखना है क्योंकि आगे इस पर ही इस मुल्क की सारी सियासत चलेगी। आगे यही करने जा रहे हैं मंसूबा साज, क्योंकि शिकस्त खा चुके हैं। नाज़रीन इकराम, एक तस्वीर आपको दिखाना चाहता हूं, सिर्फ आपकी यकीन याद दहानी के लिए, क्योंकि इसी से आपको पता चलेगा कि पैगाम क्या दिया गया है। शिकस्त तस्लीम की गई है, एक तकर्री हुई थी, और जिस दिन तकर्री हुई थी ये तस्वीर जारी की गई थी। आपको याद है ना, क्या ये तस्वीर कौम भूल सकती है? ये भी तस्वीर उसी दिन जारी की गई थी। गौर से देखिएगा, एक टाउट इसमें बैठा हुआ है जो आपको नजर आ रहा है, और ये इमरान खान की हुकूमत के दौरान ही इमरान खान पे ऐसे चढ़ चढ़ के बोलता था। साफ पता चलता था कि इसके पीछे पावा बड़ा सख्त है, और पावा किसका है ये आप उस तस्वीर में देख सकते हैं। एक लाहौर दा पावा अख्तर लावा और एक मोहसिन बेग का पावा, वो कौन सा लावा है ये आपको इस तस्वीर में नजर आ रहा है। अब इस मोहसिन बेग के जरिए अपनी शिकस्त का ऐलान किया गया है। इस तस्वीर को देखेंगे तो आपको समझ आएगा कि यह मामूली बात नहीं है जो मैं आपको बताने जा रहा हूं। मोहसिन बेग ने अपने ऑफिशियल अकाउंट से यह पूरा पैगाम ट्वीट किया है जो मैं आपको पढ़कर सुनाने लगा हूं। मोहसिन बेग ने लिखा है, जो कुछ अपनी आंखों के सामने देख रहा हूं इससे मायूस हूं क्योंकि सारा निजाम बिखर गया है। जी हां, टाउट जिसका पावा कोई और है, जो किसी और की जुबान बोलता है, वो कह रहा है कि सारा निजाम बिखर गया है। अदलिया फितरा खान के सोशल मीडिया के दबाव में आ चुकी है। 6 जजेस के मामले पर फुल कोर्ट का फैसला उन्होंने मुस्तरद कर दिया, इंक्वायरी कमीशन नहीं बनने दिया। जस्टिस तसद्दुक जिलानी को मजबूरन कमीशन की सरबराही से पीछे हटना पड़ा। रियासत के इदारों को भी मुकम्मल नाकामी नजर आई। उम्मीद थी कि आम इंतखाबात के बाद मुल्क में सियासी और मुआशी इस्तेकाम आएगा, दहशत गर्दी और अमन अमान के मसाइल हल होंगे, मगर ऐसा नहीं हुआ। दहशत गर्दी बढ़ गई, लाकानूनियत बदअमनी उरूज पर है, मकामी और गैर मुल्की सरमायाकार खौफजदा हैं, मार्केट में बिजनेस ठप हो रहा है, सोशल और कौमी मीडिया पर एक अफरा तफरी का माहौल नजर आता है। सवाल यह है कि इस निज़ाम की नाकामी का जिम्मेदार कौन है, क्योंकि चीज़ें तेज़ी से बिखर रही हैं। सारे इदारे, अदलिया और हुकूमत नाकाम नजर आ रहे हैं। याद रखें, तारीख ये सब माफ नहीं करेगी, बस ये वक्त की बात है, लावा फटने को है, क्योंकि 25 करोड़ अवाम के सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका है। जिस दिन ये अवामी लावा फट गया तो याद रखें, ना कोई इदारा बचेगा, ना ही ये निज़ाम वापस आ जाएगा। इससे पहले कि देर हो जाए, तमाम स्टेक होल्डर्स होश के नाखून लें, मुल्क और अवाम का सोचें। अकड़ वहीं पे है, मगर ये इमरान खान के लिए पैगाम है कि हम पे रहम करें, आलम बना बादशाह सलामत रहम करें। लावा फटने लगा है, जजेस हमारे काबू में नहीं है, आलम पनाह रहम करें हमारे ऊपर। ये रहम की अपीलें कौन कर रहा है आपको फिर दिखाना चाहता हूं। जिस दिन तकर्री हुई थी ये तस्वीर जारी की गई थी। सोचें कितना अहम बंदा ये ट्वीट कर रहा है, ये किसका पैगाम होगा जो ट्वीट कर रहा है। 2+2 4 बनता है, जहां पनाह रहम करें। इमरान खान, आप हमारे माई बाप हैं,
خدا را ہم پر رحم کریں، نظر کرم فرمائیں، معاف کر دیں ہماری غلطیاں، ہماری بھول چوک معاف کر دیں۔ اس طرح کی حرکتیں اس ٹائم ہو رہی ہیں، نظام کے فیلئر کو تسلیم کیا گیا ہے۔ $100 ارب کا خواب دکھایا گیا تھا، تسلیم کر لیا ہے کہ کوئی سرمایہ کاری نہیں آ رہی پاکستان میں۔ یہ وہ شخص ہے جس نے پچھلے سال کہا تھا کہ $30 ارب اس سال آئیں گے۔ اس کو کسی نے بتایا تھا نا، انہوں نے بتایا تھا، جو ان کے پیچھے کھڑے ہیں، ان کے ہینڈلرز نے بتایا تھا اسے۔ اس نے وہ خوشخبری بھی سنائی تھی قوم کو۔ $30 ارب کیا، $30 ملین بھی نہیں آیا، اور اب یہ بتا رہا ہے کہ سب کچھ کنٹرول سے باہر ہو گیا ہے، منصوبہ ساز پریشان ہے۔ اور اسی لیے یہ نشان بتایا جا رہا ہے کہ اس خط کے اوپر ہے جو خط ججز کو لکھا گیا ہے۔ میں یہ خط دیکھ رہا تھا کہ محترم جناب چیف جسٹس عامر فاروق نے کوئی خط ریسیو کیا ہے، باقی ججوں کی تو سمجھ آتی ہے۔ اچھا، درخواست گزار کون ہے؟ یہ کوئی ریشمہ صاحبہ ہیں، وائف اور آف وقار حسین۔ تو میں سوچ رہا تھا کہ ام حریم سے یہ سفر شروع ہوتا ہوا ریشمہ تک پہنچ گیا ہے۔ ام حریم یاد ہے نا، بھول تو نہیں گئے آپ لوگ؟ ایک تھی ام حریم، اب ایک ہے ریشمہ خاتون، لیکن یہ دونوں ایک ہی ہیں، یہ بات یاد رکھیے گا۔ جو ام حریم تھی وہی ریشمہ ہے۔ اب لوگ پوچھ رہے ہیں بار بار کہ اس نشان کا کیا مطلب ہے۔ یہ نشان عموماً ہر اس چیز پر، مثلا کوئی تیزاب کی بوتل ہے، کوئی پوائزن ہے، اس کے اوپر یہ نشان بنا ہوتا ہے۔ پھر یہ پتہ چل رہا ہے پتہ نہیں کس لیب سے انہوں نے ایک دم ٹیسٹ کروا لیا کہ یہ کوئی اینتھراکس کا پاؤڈر ہے۔ اب اینتھراکس کتنا خطرناک بائیو ویپن بنا کر استعمال کیا گیا ہے، اس کی تو ہسٹری موجود ہے۔ یہ استعمال کیا گیا ہے لوگوں کو قتل کرنے کے لیے۔ اگر یہ بھیجا گیا ہے تو یہ ججز کو جان سے مارنے کی کوشش ہے، سیدھی سیدھی۔ یہ تو آپ بائیو دہشت گردی کہہ سکتے ہیں۔ یہ خطرناک ترین صورتحال ہے پاکستان میں۔ تو جب کنٹرول سے سارے معاملات نکل گئے، ججز کنٹرول سے نکل گئے، اب کھلی سماعت کرنی پڑ رہی ہے۔ وہاں پہ سارے بولیں گے، سلمان اکرم راجہ کا میں آج سن رہا تھا، انہوں نے کہا کہ یہ بڑا خطرناک معاملہ ہے ججز کا جو کیس گیا ہے۔ پہلے عدلیہ نے اس کو رفع دفع کرنے کی کوشش کی، نہیں ہوا۔ اب اچھا ہوا ہے کہ انہوں نے کریکشن کی ہے۔ یہ بہت بڑا معاملہ ہے، تمام ججز کو سننا پڑے گا۔ اب جب تمام ججز کو سننا پڑے گا، ججز جب آئیں گے وٹنس باکس میں کھڑے ہوں گے، دیکھیں اس میں مدعی ججز ہیں، وٹنس باکس میں وہ آئیں گے، ان سے کراس کوئسچننگ ہوگی، جن پر الزام لگا ہے وہ بھی سوال کریں گے۔ امیجن کریں کیا کچھ کھل کے سامنے آئے گا۔ ججز نے کچھ بتایا ہے، زیادہ تو بتایا ہی نہیں ہے، انہیں پھر سب کچھ بتانا پڑے گا۔ اور اس دوران میرے پاکستانیوں، یہ جو تصویر میں بیٹھے ہوئے صاحب ہیں، ان کے جو پیغام آ رہے ہیں کہ سب ہمارے کنٹرول سے نکل گیا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ خدشہ یہ ہے، خطرہ یہ ہے کہ مزید ججز نہ سامنے آ جائیں، جس کی وجہ سے یہ معافی تلافی والے پیغامات عمران خان کو بھیجے جا رہے ہیں۔ انڈائریکٹ ہیں، اکڑ نہیں نکلی، لیکن اندر خانے پتہ چل گیا ہے کہ حالات ہمارے کنٹرول میں نہیں ہیں۔ میں بار بار ایک بات کرتا ہوں کہ کیا باپ ایسی اولاد پر انویسٹمنٹ کرے گا جس اولاد کے بارے میں باپ کو پتا ہو کہ یہ جوئے میں سارا پیسہ اڑا دے گا؟ اس کا جواب ہے نہیں۔ آپ بھی مجھے کامنٹ میں بتائیں، کوئی باپ اپنے بیٹے کو بزنس کھڑا کر کے دے گا جب اسے پتا ہوگا کہ میرا بیٹا یہ سارا بزنس جوئے میں ہار دے گا؟ اس کا جواب میں کہتا ہوں نفی میں، آپ بتائیں کیا جواب ہے؟ تو سعودی عرب، UAE کیوں ہمیں پیسہ دیں گے جب انہیں پتا ہوگا کہ یہ سارا پیسہ ڈوب جائے گا اگلے دن؟ کوئی بھی اپنا پیسہ برباد نہیں کرتا اگر انہیں یہ نہ پتا ہو کہ ہمیں ایک پروفٹ ہوگا۔ اور ابھی اسرائیل کو تسلیم کرنے والے حالات نہیں ہیں اگلے 2-3 سال، تو وہ اپنا پیسہ کیوں برباد کریں گے؟ یا تو تم ابراہم اکڑ سائن کرنے جا رہے ہوتے، پھر تو بات تھی۔ مودی کے الیکشن ہونے والے ہیں، الیکشن کے بعد بھارت میں کیا صورتحال ہوتی ہے چلیں وہ سمجھ سکتے ہیں، لیکن جب تک یہ الیکشن ہو رہے ہیں، انڈیا سے دوستی والی جو کہانیاں ہیں وہ بھی نہیں ہونی، مودی کی طرف سے کم از کم ہاں نہیں ہونی۔ ہاں وہ اگلا الیکشن جیت کے آ جاتا ہے، پھر شاید دوستی یاری والی باتیں شروع ہوں۔ فی الحال ایسا نہیں ہوگا، تو کیوں کوئی آپ کو پیسے دے گا؟ یہاں کوئی کیوں انویسٹمنٹ کرے گا ایسے ملک میں جہاں پہ ججز محفوظ نہیں؟ جس ملک میں ہائی کورٹ کے ججز غیر محفوظ ہیں، اس ملک میں دنیا کا کوئی پاگل سے پاگل شخص بھی انویسٹمنٹ نہیں کرے گا، یہ چیز سب کو پتہ ہے۔ اب ناظرین اکرام، آپ کا بڑا ادارہ ہیومن رائٹس کونسل آف پاکستان کیا لکھ رہا ہے، اور یہ عالمی سطح پہ دیکھا جاتا ہے، پڑھا جاتا ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے معزز جج صاحبان کو دھمکی بھرے خطوط موصول ہونے کا واقعہ انتہائی افسوسناک ہے۔ ہیومن رائٹس کونسل آف پاکستان اس واقعے پر سخت تشویش کا اظہار کرتی ہے۔ HRC پاکستان، سپریم کورٹ اور
سپریم جوڈیشل کونسل آف پاکستان سے مطالبہ کرتی ہے کہ وہ عدلیہ کے وقار اور تحفظ کے معاملے پر سنجیدہ نوعیت کے اقدامات کریں۔ سپریم کورٹ دھمکی آمیز خطوط کے معاملے کی تحقیقات کروائے اور اس واقعے میں ملوث افراد کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی کی جائے۔ ہیومن رائٹس کونسل آف پاکستان یہ سمجھتی ہے ایک آزاد اور خود مختار عدلیہ ہی بنیادی حقوق کا بہترین انداز میں تحفظ کر سکتی ہے۔ اب یہ ساری دنیا دیکھ رہی ہے اور پھر ساری رپورٹیں وہاں جاتی ہیں تو کوئی انویسٹمنٹ کرنے نہیں آتا، الٹا ان کو کوئی سپورٹ نہیں کرے گا، لہٰذا ججز کے خطوط ان کے گلے کا پھندا بن چکے ہیں۔ اس پر اس وقت سماعت جاری ہے اور سپریم کورٹ سے جیسے جیسے اپڈیٹس آئیں گی تو انشاءاللہ اس پر میں اگلی ویڈیو میں بات کروں گا۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔